सरकार ये नाम तुम्हारा सब नामों से है प्यारा। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس مطہر منور اور معظم اسماء گرامی میں سے ایک اسم گرامی سیدنا التالی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا معنی ہے تلاوت کرنے والا تلاوت فرمانے والے پڑھنے والے پڑھ کر سنانے والے یہ اسم گرامی اور اس کا اصل اور ماخذ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں متعدد مقامات پر حضور علیہ السلام کے لیے ذکر فرمایا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 151 میں اللہ رب العزت نے فرمایا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم سورۃ الطلاق کی آیت نمبر 11 میں فرمایا رسولا یتلو علیکم آیات اللہ اور سورہ آل عمران میں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کی جانب سے جو وحی قرآن مجید فرقان حمید کی صورت میں اترتی حضور علیہ السلام اللہ رب العزت کے حکم پر عمل فرماتے ہوئے اور اپنا فریضہ رسالت و نبوت ادا فرماتے ہوئے کاتبین وحی میں سے دستیاب ان کو بلا کر حضور علیہ السلام سب سے پہلے قرآن مجید فرقان حمید کی آیات تلاوت کر کے پڑھ کر سنا دیتے اپنے عمل مبارک سے اپنے ارشادات مبارک سے اس کی تشریح فرما دیتے اور صحابہ عزام اسے زبانی یاد بھی کرتے اور اپنے عمل کے سانچے میں اسی وقت بلا تأمل اور بغیر کسی تاخیر کے اسے عمل کے سانچے میں ڈھال لیتے جو جو قرآن مجید کا ذخیرہ بڑھتا چلا گیا تو ایک طرف تو قرآن آیات کا نزول ہو رہا ہے حضور علیہ السلام اسے پڑھ کر سنا رہے ہیں لکھوا رہے ہیں اس کی تشریح توضیح تفسیر فرما رہے ہیں اپنے ارشادات اور اپنے اسوہ مبارک کے ذریعے سے اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری صفت اور دوسری شان کا ظہور یہ ہو رہا ہے کہ قرآن مجید جتنا موجود ہے جتنا نازل ہو چکا ہے گاہے بگاہے حضور علیہ السلام اس کی تلاوت فرماتے ہیں اور اسے اپنے معمولات میں شامل فرما رہے ہیں اس کا آغاز سب سے پہلے نبی کریم علیہ السلام فرض نماز کی رکعات میں بحالت قیام فرماتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد اس نازل کردہ منزل من اللہ آیات اور سور میں سے حضور علیہ السلام منتخب حصہ تلاوت فرماتے ہیں سناتے ہیں نماز میں حضور تلاوت فرماتے ہیں حضور کے صحابہ بھی اسی طرح اپنی اپنی نمازوں میں تلاوت کو معمول بناتے ہیں اور پھر اس کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی یہ تلاوت صرف یہیں تک نہیں حضور علیہ السلام حسب موقع ان نازل کردہ آیات کو تبلیغ کے لیے بعض و ارشاد کے لیے کفار کو مشرکین کو حسب موقع تلاوت فرما کر اللہ رب العزت کا پیغام پہنچاتے ہیں حضرت جعفر بن طیار رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے نجاشی کے دربار میں حبشہ میں قرآنی آیات کی اس کی تلاوت ہی تو فرمائی اور اس تلاوت کا ہی فیضان تھا کہ وہاں پہ موجود اہل کتاب کی آنکھیں اشکبار ہوئیں اور اس تلاوت کی اثر انگیزی اور اثر پذیری کا ہی نتیجہ تھا کہ نجاشی حضور کے غلاموں کو واپس بھیجنے پہ تیار نہ ہوا حضور علیہ السلام اس تلاوت کو معمول بناتے رہے آیات کی تلاوت کو پڑھ کر اور تلاوت فرما کر اسے پہنچاتے سناتے رہے
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اسے معمول بناتے رہے, اور ایک وقت آیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے ساتھ ساتھ تہجد کی نماز میں رات کے وقت بھی تلاوت کو معمول بنایا, حضور کے غلاموں نے معمول بنایا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اہل بیت نے قرآن کی تلاوت کو معمول بنایا, اور ایسا تعلق اور ایسا ربط قرآن کے ساتھ قائم کر دیا کہ اہل بیت کے لیے تو فرما دیا کہ میرے اہل بیت اور قرآن ساتھ رہیں گے, قیامت تک ساتھ رہیں گے, یہاں تک کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کریں گے. کثرت تلاوت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے معمولات میں ہے. رمضان المبارک میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ سے بھی دور فرماتے ہیں, جبریل امین سے بھی قرآن کی گردان کرتے ہیں, گویا کہ ماہ رمضان المبارک کو ماہ قرآن بنا دیا. وہ تراویح کی صورت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں جاری و ساری ہو گیا, اور اس تلاوت کے فضائل کو حضور علیہ السلام نے بیان فرمایا. ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیوں کا مجدہ اور خوشخبری سنائی, اور حفاظ قرآن کے لیے کہ جن کی پہچان ہی قرآن کی تلاوت کرنا ہے, خود ان کے لیے, ان کے ماں باپ کے لیے جنتی تاج کی بشارت دی, اور اس حافظ قرآن کے ذریعے سے اس کے خاندان کے وہ لوگ کہ جنہیں جہنم میں جانا یقینی تھا, ان کی بخشش اور شفاعت ہو, شفاعت اور سفارش کی نوید سنائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کثرت تلاوت قرآن مجید کے حوالے سے صرف ایک حدیث پاک عرض کرتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام تشریف لے جا رہے تھے, میں بھی حضور کے پیچھے چلا, سرکار مسجد نبوی میں تشریف لائے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کی نیت شروع کر دی, تلاوت فرمانا شروع فرمائی. صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ السلام کی اقتداء میں میں نے بھی نیت باندھ لی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ بقرہ کا آغاز فرمایا. صحابی فرماتے ہیں کہ میرے ذہن میں یہ تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک جز تلاوت فرما کر رکوع فرمائیں گے, لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل سورہ بقرہ کی تلاوت فرمائی. لیکن سورہ بقرہ کی مکمل تلاوت فرمانے کے بعد رکوع نہیں فرمایا, بلکہ سورہ آل عمران مکمل تلاوت فرمائی, سورۃ النساء مکمل تلاوت فرمائی, اور سورۃ النساء کے بعد سورۃ المائدہ مکمل تلاوت فرمائی, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ مائدہ مکمل تلاوت فرمانے کے بعد رکوع فرمایا. گویا کہ تقریباً 6 پارے اور ایک ربع کی تلاوت فرمانے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے رکوع فرمایا. آپ اندازہ کیجئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کثرت تلاوت کا. بصورت تبلیغ اس کی تلاوت ایک الگ شان ہے, اور اس کے بعد پھر کثرت تلاوت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس اسوہ کی اتباع میں حضور کے تمام صحابہ, اہل بیت اطہار, خلفائے راشدین, صلحائے امت, اولیاء امت, وہ تمام کے تمام قرآن مجید کی تلاوت کو معمول بنانا اپنے لیے دارین کی سعادتوں کا سبب سمجھا, اور اپنے تعلق کو قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ, کثرت تلاوت کے ساتھ ہمیشہ کے لیے قائم رکھا, جوڑے رکھا. اور یوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت مبارک, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اسم مبارک, کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہاں دیگر اور کئی صفات, خوبیوں, کمالات کے حامل ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کثرت تلاوت قرآن مجید کی وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا التالی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آپ قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت فرمانے والے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. آگے بڑھیے, قرآن مجید کی تلاوت کو معمول بنائیے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسم گرامی التالی تلاوت فرمانے والی ذات صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار و تجلیات کو, قرآن مجید کے انوار و تجلیات کو سمیٹ لیجئے, دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دیں. سرکار یہ نام تمہارا سب ناموں سے ہے پیارا.